السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام. السلام ورحمة الله وبركاته. جی رات میں سونا سنت جلدی سونا سنت ہے، تو ہم دین کا علم سیکھنے کے لیے لیٹ سونا سکتے ہیں، لیٹ سو سکتے ہیں؟ جی کیا سوال کیا بہن نے؟ سسا کا سوال یہ ہے شیخ کہ رات میں جلدی سونا سنت ہے، تو کیا ہم دینی علوم حاصل کرنے کے لیے رات میں جاگ سکتے ہیں؟ بالکل، دیکھیے اگر اگر رات میں عشاء کے بعد ہم کو اگر کوئی کام نہیں ہے تو فقط فالتو میں جاگنا یہ جو ہے خلاف سنت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا ہے. لیکن ہم اگر کسی مقصد سے جاگ رہے ہیں، چاہے وہ اخروی مقصد ہو، عبادت کرنا مقصود ہو، یا دنیا کا کوئی کام ہو جو اچھا کام ہو، دنیاوی کسی کام سے جو کہ جائز کام ہے، اگر اس کام سے جاگ رہے تو جائز ہے. تو جیسا کہ آپ نے کہا کہ کوئی پڑھنے کے لیے جاگنا چاہتا ہے، بالکل جاگ سکتا ہے، بلکہ اگر وہ دینی علم پڑھ رہا ہے تو وہ عبادت کر رہا ہے اور اسے اس پر اجر ملے گا. تو بجائے اس کے کہ یہ سمجھنا کہ یہ خلاف سنت ہے، بلکہ یہ عبادت ہے. اگر کوئی عشاء کے بعد پڑھائی کر رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، نماز پڑھ رہا ہے، ذکر و اذکار کر رہا ہے یا کوئی پڑھائی کر رہا ہے تو جائز ہے. اگر شرعی پڑھائی ہے تب تو یہ عبادت ہے، اور اگر دنیاوی پڑھائی ہے تب بھی یہ جائز کام ہے. تو جائز کام کے لیے بھی آپ جاگ سکتے ہیں، بس فالتو میں نہیں جاگنا ہے، نہ تو حرام کام کے لیے جاگنا ہے نہ تو بلا سبب جاگنا ہے. اگر کسی جائز کام کے لیے یا کسی عبادت کے لیے کوئی جاگنا چاہتا ہے تو جاگ سکتا ہے.